अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। साथियों, कैसे आप लोग? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा उन्वान है वो है अल इजलु, बछड़ा। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल इजलु, इजलुन जमा उजूलुन बामाना बछड़ा। वकान बनु इसराइल यईशून मअल मुशरिकीन, और बनी इसराइल तो मुशरिकीन के साथ ज़िंदगी गुजारते थे या गुजार रहे थे। फ़ी मिस्र, मिस्र में। मुंज़ कुरून, कुरून जमा कुरून के माना ज़माना, मुद्दत में आपको तर्जुमा करा रहा हूँ, एक मुद्दत से। ठीक है, बनी इसराइल मुशरिकीन के साथ मिस्र में एक मुद्दत से ज़िंदगी गुजार रहे थे। वकान अल अक़बात, क़िब्तुन जमा अक़बात, वही क़िब्ती है जिसको फ़िरौन अपनी कौम समझता था, और जिसके बारे में उनका ख्याल था कि बनी इसराइल एक अलग कौम है और क़िब्ती अलग कौम है। क़िब्ती वो है जिसका जैसा उनका गुमान था कि जो हुक्मरानी के लिए पैदा किया गया, और बनी इसराइल वो कौम है जो खिदमत के लिए जिनको पैदा किया गया है। वकान अल अक़बात याबुदून, और क़िब्ती तो इबादत करते थे अशियाअन कसीरतन, बहुत सी चीज़ों की इबादत करते थे। कहाँ? फ़ी मिस्र, मिस्र में। व बनु इसराइल यरौन ज़ालिक बिअयुनिहिम, और बनी इसराइल इन तमाम चीज़ों को अपनी आँखों से देखते थे। व ज़ालत मिनहुम कराहत शिरकी, कराहत शिरकी ये फ़ाइल है ज़ालत का, और शिरक की कराहत उनसे ख़त्म होती चली गई या ख़त्म हो गई। व तसर्रब इलैहिम, तसर्रब ये तसर्रबु, तसर्रुबन के माना सरायत करना। व तसर्रब इलैहिम हुब्बुहु, और उनकी मोहब्बत किस चीज़ की? यानी अल्लाह को छोड़कर गैरुल्लाह की इबादत करना, शिरक करना, इन चीज़ की मोहब्बत उनमें सरायत कर गई। कमा यतसर्रबुल माउ इला बैतिन वाहिनिन अतीक़िन, जैसा कि पानी सरायत करता है इला बैतिन वाहिनिन। देखिए, बैतुल मौसूफ है, वाहिनिन बैत की सिफत है, और अतीक़िन भी बैत की सिफत है। वाहिनुन के माना कमज़ोर, अतीक़ुन जमा उतक़ा बमाना पुराना। जैसा कि पानी एक पुराने और कमज़ोर घर की तरफ सरायत करता है। वकानू कुल्लमा वजदू फुर्सतन, और वो लोग ऐसा हो गए थे, ऐसे हो गए थे कि कुल्लमा वजदू, जब उनको मौका मिलता तो इन हदरू इला शिरकी, तो वो लोग शिरक की तरफ बह जाते। देखिए, इन हदर या हदिरु, इन हिदरन के माना बहना, लेकिन हम यहाँ तर्जमा करेंगे दौड़ना। वो लोग शिरक की तरफ दौड़ पड़ते। कमा यनहदिरुल माउ इलल हदूरी, जैसे कि पानी नशीब यानी निचली, या ये कह सकते हैं कि सतही ज़मीन की तरफ या नशीब ज़मीन की तरफ पानी सरायत कर देता है। वकानु कुल्लमा वजदू, और वो ऐसे हो गए थे कि जब उनको कोई फुर्सत मिलता, कोई मौका मिलता, तो इन हदरू इला शिरकी, तो वो शिरक की तरफ दौड़ पड़ते। देखिए, इन हदरा या नहदिर, नहदरन के लफ्ज़ बहना, लेकिन हम यहाँ तर्जुमा करेंगे दौड़ पड़ना। वो लोग उस शिरक की तरफ दौड़ पड़ते। कमा यनहदिरुल माउ, जैसा कि पानी इलल हदुर, नशीब की तरफ बहता है। हदुर जम नशीब यानी निचली वाली ज़मीन। वज़ागत कुलूबुहुम, और उनके दिल, ज़ाग यज़ीगु, ज़ैगन के माना ख़राब होना, और उनके दिल, वज़ागत कुलूबुहुम, और उनके दिल फिर चुके थे, मुड़ चुके थे। ज़ाग यज़ीगु, ज़ैगन के माना फिरना, एक तरफ मुड़ना। उनके दिल मुड़ चुके थे, फिर चुके थे। वह फसद ज़ौक़ुहुम, और उनका ज़ौक़ बिगड़ चुका था। फ़इन यरौ सबील रुश्दी, अगर वो रहनुमाई के रास्ते को देखते, और रुश्द के माना हिदायत, रहनुमाई, अगर वो रहनुमाई के रास्ते को देखते तो ला यत्तखिज़ू सबीला, उस रास्ते को इख्तियार नहीं करते। वयरौ सबील अलग़य्य, और अगर वो गुमराही के रास्ते को देखते, अलग़य्य के माना गुमराही, अगर वो गुमराही के रास्ते को देखते तो यत्तखिज़ू सबीला, उस रास्ते को इख्तियार कर लेते। जाजुल बहर, वो समंदर को तजावुज़ कर चुके थे। फ़अतौ अला कौमिन यअकुफ़ून अला असनामिन लहुम क़ालू या मूसा इजअल लना इलाहन कमा लहुम आलिहा, तो वो ऐसे लोगों के पास पहुँचे जो अपने बुतों को पूजने में मगन थे। वो बोले, ए मूसा,
جیسے ان لوگوں کے لیے معبود ہیں ویسے ہی ہمارے لیے بھی بت بنا دیجئے۔ قالو، ان لوگوں نے کہا اے موسیٰ اجعل لنا الہا، ہمارے لیے بھی ویسے ہی معبود بنا دیجئے، کما لہم آلیہ، جیسے ان کے لیے معبود ہیں، بت ہیں۔ وغضب موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام غضبناک، وقال، اور کہا انکم قوم تجہلون، موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تم بڑے جاہل لوگ ہو، یا للعجب، تعجب ہے، یا لظلم، ہائے ظلم ہے، ان اللہ قد انعم علیکم، اللہ نے تم پر انعام کیا، وفضلکم، اور تم کو فضلت دی، وآتاکم، اور تم کو وہ چیزیں دی، ما لم یؤتی احد من العالمین، جو دنیا جہان میں کسی کو عطا نہیں کی گئی۔ اللہ نے تم کو وہ چیزیں دی، ما لم یؤتی، جو عطا نہیں کی گئی، احد من العالمین، دنیا میں، دنیا جہان میں کسی کو۔ اغیر اللہ ابغیکم الہ وهو فضلکم علی العالمین، موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ کو چھوڑ کر میں تمہارے لیے دوسرا خدا تلاش کروں جبکہ اسی نے تمہیں جہانوں پر فضیلت بخشی۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ کو چھوڑ کر میں تمہارے لیے دوسرے خدا کو تلاش کروں جبکہ انہوں نے تم کو دنیا جہان پر فضیلت بخشی۔ سار موسیٰ الی الطور، موسیٰ علیہ السلام طور سینا کی طرف گئے، طور سے مراد وہی پہاڑ، موسیٰ علیہ السلام طور کی طرف گئے، وغاب عنہم ایاما، اور ان سے چند دنوں کے لیے غائب ہو گئے، یعنی اپنے قوم سے چند دنوں کے لیے غائب ہو گئے۔ فکانوا صید الشیطانی، وہ فریست شرکی، تو وہ لوگ شیطان کے شکار ہو گئے اور شرک کے شکار ہو گئے۔ فریست ان کے معنی شکار، اور صید ان کے معنی یہ شکار، اس کے معنی بھی آتے ہیں، وہ لوگ شیطان اور شرک کے شکار ہو گئے، یا یہ کہ ہتھے چڑھ گئے۔ قام رجل منہم، ان میں سے ایک آدمی کھڑا ہوا، یقال له السامری، جن کو سامری کہا جاتا تھا، اس نے کیا کہا فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي، تو ان میں سے ایک آدمی نے کہا کھڑا ہوا جن کو سامری کہا جاتا ہے، فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار، پھر اس نے ان کے لیے ایک بچھڑا بنا نکالا، ایک جسم تھا جس میں گائے کی آواز تھی، بس وہ کہنے لگے یہی تو تمہارا اور موسیٰ کا معبود ہے، وہ تو اسے بھول گئے، فنسی ہے، وہ تو اسے بھول گئے۔ وفتن بنو اسرائیل بهذا العجل، تو بنی اسرائیل اس بچھڑے کے متعلق فتنے میں مبتلا ہو گئے۔ وخروا علیہ صما وعمیانا، اور وہ لوگ تو اس پر بہرے اور اندھے ہو کر گر پڑے، بہرے اور اندھے ہو کر گر پڑے۔ خر یخر خرورا کے معنی گرنا، اور اصم جمع سم بہرا، آما جمع عمیان اندھا، وہ لوگ بہرے اور اندھے ہو کر اس پر گر پڑے۔ افلا يرون الا يرجع اليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا، کیا وہ نہیں دیکھتے کہ وہ نہ ان کی بات کا جواب دیتا ہے اور نہ ان کے نفع و نقصان کا مالک ہے؟ کیا وہ نہیں دیکھتے کہ وہ نہ ان کی بات کا جواب دیتا ہے اور نہ ان کے نفع و نقصان کا مالک ہے؟ الم يروا انه لا يكلمهم، کیا وہ نہیں دیکھتے کہ وہ ان سے بات نہیں کرتا ہے، ولا يهديهم سبيلا، اور نہ ہی ان کو راستہ دکھاتا ہے۔ وَنَهَاهُمْ هَارُونُ عَنْ ذَلِكَ، اور ہارون علیہ السلام نے ان کو منع کیا، عن ذَلِكَ، اس سے، وَاجْتَهَدَ، اور کوشش کی اور کہا یا قوم انما فتنتم به وان ربکم الرحمن فاتبعونی واطیعوا امری، اے میری قوم تم تو اس کی وجہ سے فتنے میں پڑ گئے اور تمہارا رب تو رحمان ہے، تم میرے پیچھے چلو اور میری بات مانو۔ ولیکن بنو اسرائیل مفتونین بسحر سامری کی، لیکن بنی اسرائیل تو سامری کے جادو کے فتنے میں مبتلا ہو چکے تھے۔ وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ، اور بچھڑے کی محبت ان کے دلوں میں بیٹھا دی گئی تھی۔ دیکھیں ان کو پلا دیا گیا تھا، ان کے دلوں میں پلا دیا گیا تھا کیا؟ بچھڑا، یعنی بچھڑے کی محبت ان کے دلوں میں بٹھا دی گئی تھی۔ فقالوا، ان لوگوں نے کہا لن نبرح علیہ عاکفین حتی یرجع الینا موسیٰ، ہم تو اس وقت تک
اسی میں لگے رہیں گے جب تک موسیٰ ہمارے پاس لوٹ نہیں آتے. ہم تو اس وقت تک اسی میں لگے رہیں گے جب تک موسیٰ ہمارے پاس لوٹ کر نہیں آتے. عاکف جمع عاکفون، مقیم اعتکف یعتکف، اعتکافن کے معنی گوشہ نشین ہونا.